अस्सलाम वालेकुम। भिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। कफ़स तौबा किरण किस्त नंबर 28। पूरा हफ्ता गुजर जाने के बावजूद आगा जान को होश नहीं आया था। सुरेश और अब्रिश ने ये दिन हस्पताल के बेंच पर गुजारे थे, लेकिन आज सुबह ही अब्रिश की तबीयत नासाज थी, जिसकी वजह से सुरेश ने खजनान के हमरा नफीसा बेगम को हस्पताल भेज दिया था। खुद नाश्ता बनाकर ऑफिस जाने की तैयारी करने लगा। आज मेरा ऑफिस का पहला दिन है, इसलिए जाना ज़रूरी है, वरना मैं आपको इस हालत में छोड़कर कभी ना जाता। आप जल्दी से नाश्ता कर लें, फिर मैं आपको ममानी जान की तरफ छोड़ देता हूँ। वो शर्ट के बटन बंद करता हुआ तेजी से बोला। अब्रिश ने बेदिली से साथ पड़े नाश्ते को देखा। नौकरी मुझसे ज़्यादा अहम है। तबीयत ख़राब की वजह से इसका मूड भी बिगड़ा हुआ था। जुरेज ने टाई लगाते उसे देखा। आप ज़्यादा अहम हैं, इसलिए ऑफिस जा रहा, ताकि आपको किसी चीज़ की कमी ना हो। यहाँ तक कि कर्जे में डूब चुका हूँ मैं। उसने अपनी गर्दन की तरफ इशारा किया तो अब्रिश तकिए से सर उठाते सीधी हुई। सुरेश, वो रो देने के करीब थी। क्या हुआ है यार, अब आप फिर से रोने लगी हैं? वो अपना काम छोड़ते उसके पास आकर बैठा तो अब्रिश ने नफ़ी में सर हिलाया। मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा, मैं बहुत तन्हाई महसूस कर रही हूँ। वो अपनी हालत खुद भी नहीं समझ पा रही थी। तो मैं ना जाऊँ ऑफिस? अच्छा, नहीं जाता। आप परेशान ना हो, और बुखार भी हो गया है आपको। उसकी परेशानी समझते सुरेश ने इसका हाथ थामकर हरारत महसूस की। आप यहाँ बैठ जाएं। वो बेड के दूसरी जानिब इशारा करते बोली तो सुरेश ने एक नज़र अपनी रिस्ट वॉच पर डाली, फिर दिमाग को नज़रअंदाज करते दिल के हाथों मजबूर अब्रिश की बात मानते दूसरी तरफ बैठ गया। मेरा सर दबाएं। उसके बैठने पर अब्रिश ने तकिए पर सर रखा तो सुरेश उसे देख कर रह गया। दबा दूंगा, लेकिन आप पहले नाश्ता करके दवा खाएं। वो बोला तो अब्रिश ने इसका हाथ पकड़ते अपने सर पर रखा। मैं समझाता था कि आप अपना ख्याल रखें, लेकिन आपको मेरी बात समझ कहाँ आती है। अब देखें क्या हालत बना ली है। उठ के नाश्ता करने, वरना ज़बरदस्ती कराऊंगा। वो उसे डांटते ज़बरदस्ती उसे उठाते हुए बोला तो अब्रिश कोई जवाब दिए बिना नाराज़गी से उसे देखे गई। जुरेज ने एक नवाला उसके मुंह में डालते उसके आंसू अपनी उंगलियों की पोरों पर जज्ब किए। मैं नहीं जानता कि आप क्यों रो रही हैं, लेकिन यकीन रखिए अब्रिश, आगा जान ठीक हो जाएंगे, और मैं कहीं पर भी नहीं जा रहा। मैं बॉस से कह दूंगा कि मेरी बीवी की तबीयत ख़राब है, इसलिए नहीं आ सकता। ज़्यादा से ज़्यादा नौकरी से ही निकाल देंगे तो कोई बात नहीं, कोई और नौकरी मिल जाएगी। वैसे अकबर साहब काफ़ी अच्छे इंसान लग रहे थे। मेरा ख्याल है कि वो मेरी बात समझेंगे। वो आहिस्ता आहिस्ता उसे खाना खिलाने लगा था। अब्रिश खामोशी से इसकी बातें सुनते नवाले हलक से नीचे उतार रही थी। जुमे को आदम का निकाह है, इसलिए अपनी तबीयत ठीक कर लें, क्योंकि आपके बगैर तो वो शादी करेगा ही नहीं। ताबीर को भी आप कुछ ज़्यादा ही पसंद आ गई हैं। वैसे ऐसा क्या है आप में जो सब आपको पसंद करते हैं? वो इसकी नाक खींचते शरारत से बोला तो अब्रिश पहली बार मुस्कुराई। अपने दिल से पूछें। भाई, मुझे तो आप बिल्कुल पसंद नहीं हैं। वह चाय का कप थमाते हुए बोला। अब्रिश ने उसे एक घूरी से नवाजा। मुझे तो आपसे मोहब्बत है, वो भी इश्क वाली मोहब्बत। वो मुस्कुराते हुए साइड टेबल की दराज खोलते इसकी दवा निकालने लगा। चलें, शाबाश, ये खाएं। उसने अब्रिश को गोली थमाई तो वो उसके हुक्म पर अमल करते बेड की पुश्त से टेक लगा रही। अब मैं ठीक हूँ, आप ऑफिस चले जाएं, लेकिन मैं ममानी के पास नहीं जाऊंगी। मुझ में कहीं जाने की हिम्मत नहीं है। उसने दिल बड़ा करते सुरेश को जाने की इजाज़त दी। वो इसकी बात नज़रअंदाज करते बर्तन समेटकर ड्रेसिंग टेबल से ब्रश उठाते उसके पास आ बैठा। मैं आपको अकेला नहीं छोड़ सकता। वो इसके बाल नरमी से पकड़ते ब्रश करने लगा तो वो इसकी हरकत पर मशहूर सी बैठी रही। फिर आप ममानी को यहाँ छोड़कर ऑफिस चले जाएं। वो बुखार और बेहिम्मती की वजह से कहीं नहीं जाना चाहती थी। जो हुक्म, वो अपने काम में आखिरी हद तक मशगूल था। आपको देर नहीं हो रही? कुछ पर उसके अमल पर सुकून महसूस करने के बाद उसने पूछा। आपके बाल सुलझाने बैठा था, लेकिन खुद ही इनमें उलझ बैठा हूँ। उसके सामने आते सुरेश ने डूबे हुए लहजे में कहा। अब्रिश ने थकावट के बावजूद मुस्कुराहट चेहरे पर सजाई। आपको समेटने के लिए मैं हूं ना, उसी के अंदाज में कहते वो आंखें बंद कर गई। अच्छा, अब मैं जा रहा हूँ। ममानी को यहाँ छोड़कर फिर ऑफिस जाऊँगा। दिन को कॉल करूँगा और इस वक्त तक आपका बुखार उतर जाना चाहिए। अल्लाह हाफिज़। उसकी पेशानी पर बूसा देते सुरेश ने कोट पहना तो वो उसे देखती रही। टेक केयर।
وہ کمرے کا دروازہ آہستگی سے بند کرتے باہر نکل گیا، جبکہ ابرش کمبر میں چہرہ چھپاتے سونے کی کوشش کرنے لگی۔ قبر کی مٹی خشک ہو چکی تھی۔ احمد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے اپنے سامنے کھڑی عورت کو دیکھ رہا تھا، جو دعا کرنے کی بجائے نفرت سے قبر کے کتبے پر درج نام دیکھ رہی تھی۔ احمد اس کی آنکھوں میں موجود نفرت دیکھ سکتا تھا، اور وہ یہ بھی دیکھ سکتا تھا کہ اب ابیہا اس سے محبت نہیں کرتی۔ 2 دن پہلے ابیہا کو اس کی کسٹڈی دیتے پولیس نے اس کے خرچے کا انتظام بھی کر دیا تھا، مگر ان 2 دنوں میں احمد نے اپنے آپ کو اس سے دور رکھتے یہ باور کروایا کہ وہ اس کی کچھ نہیں لگتی، لیکن وہ بھی ابیہا تھی۔ آج اسے اس کے باپ کی قبر پر لے آئے کہ شاید اس سے احمد کا دل موم ہو سکے، لیکن وہ سچاول شاہ کا بیٹا تھا، اتنی آسانی سے موم نہیں ہو سکتا تھا۔ چلیں بیٹا۔ ابیہا نے اس کا بازو پکڑنا چاہا تو اس نے ایک جھٹکے سے اپنا بازو چھڑایا۔ ڈونٹ ٹچ می۔ غصے سے دانت پیستے وہ تیزی سے باہر کی جانب بھاگا تو ابیہا نے آنسو پیتے اس کے قدموں کی پیروی کی۔ وہ قبرستان سے نکل کر سڑک کے کنارے کھڑا ٹیکسی روکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ابیہا اس کے ساتھ آ کھڑی ہوئی۔ میں تمہاری دشمن نہیں ہوں احمد۔ تمہاری ممی نے تمہارے دل میں جو بدگمانی ڈالی ہے اسے نکال دو۔ زریز اور آدم بہت اچھے انسان ہیں، اور تمہارے ڈیڈ کو انہوں نے نہیں مارا، وہ تو اپنی بیماری کی وجہ سے فوت ہوئے ہیں۔ دھوپ اس کے آنسوؤں کو چمکا رہی تھی۔ احمد سینے پر ہاتھ باندھے ناگوارے سے سڑک کو دیکھتا رہا، جہاں دور دور تک کسی ٹیکسی کا نام و نشان تک نہیں تھا۔ شٹ اپ۔ اس نے بحث کرنے کی بجائے غصے سے ابیہا کو خاموش کروایا تو وہ لاچاری سے اسے دیکھتی رہی۔ وہ کسی چٹان کی مانند تھا، سخت اور کھردرا، جسے فتح کرنا اسے فی الحال ناممکن نظر آ رہا تھا۔ زریز خالدہ بیگم کو گھر چھوڑ کر آفس کے لیے نکل گیا، جبکہ ابرش دوا کے زیر اثر کافی دیر سوتی رہی۔ خالدہ بیگم گھر کے کاموں سے فارغ ہو کر اس کے پاس بیٹھ گئی، مگر دن ڈھلتے ہی زریز واپس آ گیا تو خالدہ بیگم نے دروازہ کھولتے اسے پریشانی سے دیکھا۔ اتنی جلدی کیوں آ گئے ہو؟ وہ حیران تھی۔ زریز دروازے کو کنڈی لگاتے اندر آیا۔ آقا جان کو ہوش آ گیا ہے، ابرش کو ان سے ملوانے لے کر جانا ہے، وہ کہہ کر کمرے میں آ کر بیڈ پہ لیٹی ابرش کو دیکھا جو صبح کی ہی حالت میں دراز تھی۔ ان کا بخار کم ہوا؟ ابرش کی زرد رنگت نے اسے پریشان کر دیا تھا۔ ہاں پہلے سے بہتر ہے، تم اس کا دھیان رکھا کرو، دیکھو کتنی کمزور ہو گئی ہیں۔ خالدہ بیگم نے اسے نصیحت کی تو وہ خفت سے سر ہلاتے ابرش کی طرف آیا۔ ابرش؟ ہولے سے اس کا نام پکارتے ہوئے اس کے جاگنے کا منتظر تھا، مگر وہ غنودگی میں تھی۔ آپ انہیں جگائیں، میں چینج کر لوں، پھر ہسپتال جانا ہے۔ وہ بول کر الماری سے کپڑے نکالنے لگا تھا، جبکہ خالدہ بیگم اس کے تاثرات سے اندازہ لگا سکتی تھی کہ کچھ غلط ہو چکا ہے۔ آقا جان واقعی ہوش میں آ گئے ہیں؟ وہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ جی ہوش میں آ گئے ہیں، لیکن ساری عمر کے لیے معذور ہو گئے ہیں۔ ٹانگ کا تو پہلے ہی ڈاکٹر نے بتا دیا تھا، لیکن وہ اپنے بازو کو بھی حرکت نہیں دے پا رہے، بول بھی نہیں پا رہے، بس آنکھیں کھول کر امی کو دیکھتے ہیں اور پھر آنکھیں بند کر لیتے ہیں۔ ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ وہ ساری زندگی ایسے ہی رہیں گے، اور میں سوچ رہا ہوں کہ ابرش ان کو ایسی حالت میں دیکھ کر کس کرب سے گزریں گی۔ وہ ابرش کی ستی ہوئی شکل دیکھتے افسوس سے بولا، جبکہ خالدہ بیگم کو بھی ان کی حالت نے پریشان کر دیا تھا۔ انسان اس دنیا میں اپنی جنت بنانے کے لیے جب دوسروں کا حق مارتا ہے، لیکن وہ یہ نہیں جانتا کہ اپنی جنت میں قدم رکھنے سے پہلے اس کی جان بھی نکل سکتی ہے۔ آغا جان نے ساری عمر جائیداد کی ہوس میں گزار دی۔ دولت کی خاطر انہوں نے ابرش کے ساتھ کتنی زیادتیاں کی، مگر جب ابرش نے اپنا حق چھوڑ دیا تو اللہ تعالیٰ نے آغا جی کو بھی اس دولت میں عیش کرنے نہیں دیا۔ انہیں لگتا تھا کہ وہ یہ سب حاصل کر کے خوش رہیں گے، مگر اب وہ دولت کے ہوتے ہوئے زندگی کے لیے ترس رہے ہیں۔ کاش وہ سنبھل جاتے تو یہ سب نہ ہوتا۔ ہم نے انہیں کتنا سمجھایا تھا کہ بیٹی کا حق مارنے والا باپ کبھی کامیاب نہیں ہوتا، لیکن وہ سمجھتے ہی نہیں تھے۔ اور ابرش کا دل اتنا بڑا ہے کہ ساری زندگی دھتکار سہنے کے بعد بھی ان کی محبت میں تڑپ رہا ہے۔ خالدہ بیگم نے اپنی سوچ اس کے سامنے رکھتے ابرش کے پاس بیٹھ کر اسے جگانے کی کوشش کرنے لگی تو زریز نے گہرا سانس لیا۔ پیسہ کب کسی کے کام آیا ہے ممانی جان؟ یہ تو ہم بے وقوف انسان ہیں جو پیسے کی خاطر رشتوں کو بھول جاتے ہیں۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ پیسوں کے بغیر تو زندگی گزر سکتی ہے، مگر رشتوں کے بغیر انسان خالی ہاتھ رہ جاتا ہے۔ اور رہی بات ابرش کی، تو وہ ایسی ہی ہیں، ہر کسی کو معاف کر دینے والی۔ امی کو بھی انہوں نے ایسے ہی معاف کر دیا تھا، اور آغا جان تو پھر ان کے والد ہیں۔ اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آغا جان کو یہاں سے لے آؤں
تاکہ ابرش ان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزار سکیں۔ وہ انہیں تفصیل سے بتاتے ابرش کی آنکھیں کھولنے پر رکا۔ لیکن تم لوگ انہیں کیسے سنبھالو گے؟ ابھی ابرش کی طبیعت اپنی خراب ہے اور تم نے آفس جانا ہوتا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ تمہیں آغا جان کی ذمہ داری لینی چاہیے۔ خالدہ بیگم کو اس کے فیصلے پر اعتراض ہوا تھا۔ وہاں بھی تو آپ اکیلی ہی ہوتی ہیں، تو آپ کیسے سنبھالیں گے آغا جان کو؟ اس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ ان کی دوسری بیوی کو بولو کہ وہ انہیں اپنے ساتھ لے جائے، یہ اسی کی ذمہ داری ہے۔ خالدہ بیگم نے فوراً حل پیش کیا تو ضرورت تنزیہ مسکرایا۔ وہ ابھی تک ہسپتال نہیں آئیں تو گھر کیا لے کر جائیں گی؟ خیر چھوڑیں، اور بیگم اب آپ اٹھ جائیں، ہمیں آغا جان سے ملنے جانا ہے۔ انہیں ہوش آ گیا ہے، وہ بات ٹالتے ابرش کو دیکھتے ہوئے بولا جو بے توجہی سے ان کی باتیں سن رہی تھی۔ بابا کو ہوش آ گیا ہے؟ وہ ٹھیک ہے؟ وہ خوشی سے اٹھ کر بیٹھی۔ جی ہوش آ گیا ہے، اب آپ بھی جلدی سے کچھ کھا پی لیں، پھر ہمیں نکلنا ہے۔ ممانی جان، کچن میں فروٹ کیک رکھا ہے، وہ دودھ کے ساتھ انہیں کھلا دیں، میں تب تک چینج کر لوں۔ وہ خالدہ بیگم سے کہتے کپڑے اٹھا کر باتھ روم میں گھسا، جبکہ ابرش شکر کا کلمہ پڑھتے آغا جان کی لمبی عمر کی دعا کرنے لگی۔ ابیہا نے کھانے کی پلیٹ احمد کے سامنے رکھی تو کچھ دیر غصے سے کھانے کو گھورتا رہا، پھر ہاتھ مارتے پلیٹ نیچے پٹک دی۔ احمد کی اس حرکت پر ابیہا نے دکھ سے فرش پر بکھرے کھانے کو دیکھا، پھر اس کے سامنے اس کی کرسی کھینچتے اس پر بیٹھی۔ کھانے کی بے ادبی نہیں کرتے بیٹا، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں۔ وہ تھکن سے چور تھی۔ احمد نے غضبناک نگاہوں سے اسے پھر کھانے کو دیکھا۔ اللہ تعالیٰ مجھ سے پہلے ہی ناراض ہے، اسی لیے تو انہوں نے میرے ڈیڈ کو اپنے پاس بلا لیا ہے۔ اس کے غصے کے پیچھے غم چھپا تھا۔ ابیہا نے اس کے ننھے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ اللہ تعالیٰ بچوں سے بہت پیار کرتے ہیں، اور انہوں نے تمہارے ڈیڈ کو اس لیے اپنے پاس بلایا کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ تم اپنے ڈیڈ کے بغیر بھی زندگی گزار سکتے ہو۔ انہیں پتہ ہے کہ تم بہت بہادر ہو، اس لیے تو تمہیں میرے پاس لے آئے، کیونکہ میں بالکل بہادر نہیں ہوں۔ مجھے تمہارا سہارا چاہیے اور تم میرا سہارا بنو گے۔ اسے مضبوطی کا احساس دلاتے ابیہا نے اسے کھینچ کر اپنے ساتھ لگایا، مگر وہ اس کی محبت اور توجہ نہیں چاہتا تھا، تبھی اس سے دور ہٹا۔ میں تمہارا سہارا نہیں بنوں گا، مجھے میری ممی کے پاس جانا ہے، وہ بدتمیزی سے کہہ کر کمرے کی طرف بھاگ گیا، جبکہ ابیہا نے ڈور بیل کی آواز پر چونکتے احمد کے پیچھے جانے کی بجائے دروازہ کھولا۔ توقع کے عین مطابق سامنے خاور کھڑا تھا، جو دن میں ایک چکر ضرور لگایا کرتا تھا۔ یہ کیا ہوا ہے؟ سلام کر کے اندر داخل ہوتے خاور نے فرش پر ٹوٹی پلیٹ اور بکھرے کھانے کو دیکھ کر سوال کیا۔ احمد نے کیا ہے، میں اسے اٹیچ ہونے کی کوشش کرتی ہوں، مگر وہ مجھ سے بدتمیزی کرتا ہے۔ 2 دن سے اس نے کچھ نہیں کھایا اور رات کو سجاول کا نام لے کر روتا رہتا ہے۔ میں کیا کروں خاور صاحب، یہ بچہ مجھ سے نہیں سنبھل رہا۔ وہ 2 دن میں ہی ہمت ہارنے لگی تھی۔ خاور کوٹ کے بٹن کھولتے صوفے پر براجمان ہوا۔ میں نے تو پہلے ہی سمجھایا تھا، مگر آپ کے سر پر ہمدردی کا بھوت سوار تھا۔ خیر اب بھی دیر نہیں ہوئی، آپ چاہیں تو اپنے بیان سے پھر سکتی ہیں، باقی کام میں سنبھال لوں گا۔ وہ واقعی اس کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ ابیہا نفی میں سر ہلاتے اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گئی۔ میں اپنی بات سے نہیں پھر سکتی، مجھے یقین ہے کہ وہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ مانا کہ اس کی رگوں میں سجاول کا خون دوڑ رہا ہے، لیکن ابھی وہ بچہ ہی تو ہے، میں اسے اپنے رنگ میں رنگ لوں گی، بس آپ ساتھ رہیے گا۔ وہ کسی صورت اپنے وعدے سے مکرنا نہیں چاہتی تھی، جبکہ خاور اس کی آخری بات پر اٹکا۔ ساتھ رہیے گا مطلب؟ وہ اس کی بات پکڑ چکا تھا۔ ابیہا نے اس کی صورت دیکھی۔ مطلب آپ مجھے اس گھر سے مت نکالیے گا اور یہاں آنا جانا بھی مت چھوڑیے گا۔ ابھی آپ روز آتے ہیں تو مجھے تسلی رہتی ہے کہ میرے ساتھ کوئی ہے، لیکن آپ نے یہاں اگر آنا چھوڑ دیا تو میں بالکل اکیلی رہ جاؤں گی۔ وہ معمولی سے لہجے میں اسے اس کی اہمیت بتا رہی تھی۔ خاور پھیکا سا مسکرایا۔ بے فکر رہیں، میں اپنی آخری سانس تک نبھانے والوں میں سے ہوں۔ آپ کو کبھی بھی کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے کہہ سکتی ہیں۔ وہ بول کر اسے دیکھتا رہا، جبکہ ابیہا اس کی پرتپش نگاہوں پر ہچکچانے لگی تھی۔ ایک ذاتی سوال کروں؟ کچھ لمحے اس کی نظروں کو خود پر مرکوز کر کے وہ بولی۔ پوچھیں۔ آپ نے ابھی تک شادی کیوں نہیں کی؟ میرا مطلب ہے کہ آپ ہر لحاظ سے پرفیکٹ ہیں، پھر آپ نے شادی کیوں نہیں کی؟ وہ نہ جانے کیوں پوچھ رہی تھی۔ خاور کے اندر ایک طوفان برپا ہوا۔ شادی کرنی تھی، لیکن جو لڑکی مجھے پسند تھی اس نے بھی مجھے آپ کی طرح انکار کر دیا۔ تب میں یونیورسٹی میں پڑھتا تھا، سوچا تھا کہ پڑھ لکھ کر کچھ بن جاؤں گا تو وہ مان جائے گی،
मगर मेरे कुछ बनने तक वो किसी और से शादी कर चुकी थी। फिर कभी शादी का ख्याल आया नहीं। आपको देखकर दिल ने फिर से शरारत की है, लेकिन मैं दिल को मारने में माहिर हूँ। वो चंद जुमलों में अपना माजी सुनाते हंसा था। अब यहाँ हैरत से उसे देखेगी। आप उससे मोहब्बत करते थे? वो इस शख्स के हौसले पर हैरान थी। पता नहीं, बस अच्छी लगती थी। खैर, अब तो इसके बच्चे भी कॉलेज जाने लगे हैं। उसने इस कदर मामूली लहजे में बताया कि अबीहा को इसके लिए बुरा महसूस होने लगा। तो अब आप कभी शादी नहीं करेंगे? वो इसकी ज़ात खोजना चाहती थी। आप मान गई तो कर लूँगा, और मुझे यकीन है कि आप बहुत जल्द मान जाएंगी, क्योंकि मैं आपके बारे में सब कुछ जानते हुए आपको कबूल कर रहा हूँ। तो आपका दिल भी कभी ना कभी मेरी तरफ माइल ज़रूर होगा, और मुझे इंतज़ार करने में कोई मसला नहीं है। वो अपनी शादी की बातें भी इस अंदाज में करता था कि अबीहा हैरत से उसे तके जाती। मैं आपके लिए चाय लाती हूँ। वो इसके पास से उठी तो वो मुस्कुराया। मैं कॉफ़ी पीऊँगा, वो पीछे से बोला था, मगर अबीहा उसकी साफ गोई पर मुतज़ब्ज़ब सी कॉफ़ी फेंटने लगी। अहमद बच्चे, वो इसे कॉफ़ी बनाने में मसरूफ़ देखकर अहमद के कमरे में आ गया, जो बेड पर बैठे रो रहा था। रो क्यों रही हो? अबीहा आंटी बता रही थी कि आपने खाना भी नहीं खाया। वो इसके सामने बैठा तो अहमद ने अपनी सुर्ख आंखों से उसे देखा। मुझे मम्मी के पास जाना है, अहमद ने आस्तीन से अपने आंसू साफ करते कहा, तो खावर ने इसे पकड़कर अपनी गोद में बिठाया। आज मैं आपकी मम्मी से मिला था। पता है वो क्या कह रही थी? इसके बाद सहलाते खावर ने प्यार से कहा तो वो रोना भूल गया। क्या कहा? उन्होंने कहा कि अहमद का ख्याल रखें और उसे बताएं कि कुछ अरसे तक उसके पास वापस आ जाऊंगी। और उन्होंने ये भी कहा कि अब यहाँ आंटी बहुत अच्छी हैं, इसलिए इनके साथ बदतमीज़ी नहीं करनी, बल्कि इनके साथ प्यार से रहना है। वो इसका आंसू से तर चेहरा साफ करते हुए समझाने लगा था। अहमद ने बेयकीनी से उसे देखा। आप सच कह रहे हैं? अब यहाँ आंटी अच्छी हैं? वो इस पर यकीन नहीं कर पा रहा था। वो आपको खाना देती हैं? खावर ने पूछा तो अहमद ने सर इस बात में हिलाया। आपको अपने पास सुलाती हैं? उसने पूछा तो अहमद ने सर हिलाया। और जब आप परेशान होते हो तो वो आपको हक करती हैं? इसके पूछने पर अहमद ने तीसरी बार सर हिलाया। तो बच्चे, वो आपसे प्यार करती हैं, इसलिए तो आपका ख्याल रखती हैं, और आप इनकी एक इज्जत करने की बजाय इनसे बदतमीज़ी करते हो। ये तो अच्छी बात नहीं है ना? खावर ने इंतहाई नरमी से उसके मासूम जहन से नफरत और बदगुमानी निकालने की कोशिश की, जबकि अब अंदर आते बिया वहीं रुककर इनकी बातें सुनने लगी। लेकिन वो बुरी हैं। वो जुरेज और आदम के साथ मिली हुई हैं। उसे तसल्ली नहीं हुई थी। जुरेज और आदम भी तो अच्छे हैं, वो आपसे बहुत प्यार करते हैं। उसके कहने की देर थी कि अहमद इसकी गोद से नीचे उतरा। वो अच्छे नहीं है, उन्होंने डैड को मारा है, और आप सब मिले हुए हैं। मुझे मम्मी के पास जाना है। मुझे नहीं पता। जुरेज के नाम पर बिगड़ते दोबारा रोने लगा तो खावर ने थक कर अबीहा को देखा। अच्छा, मैं अब जुरेज और आदम से कभी नहीं मिलूंगी। वो बुरे हैं तो मैं भी इनसे नहीं मिलूंगी, बल्कि तुम जिस किसी को भी नापसंद करते हो मैं उससे नहीं मिलूंगी। अबीहा ने उसके करीब आते खुद गर्जी दिखाई तो अहमद सर उठाकर उसे देखने लगा। आज से जुरेज और आदम से बाइकआउट है, लेकिन तुम मेरी बात मानोगे और खाना वक्त पर खाओगे, ठीक है? इसके सामने बैठते अबीहा ने अपना हाथ आगे किया तो अहमद ने कुछ सोचते हुए इसके हाथ पर अपना हाथ रखा। वो बुरे हैं, हाँ वो बुरे हैं, लेकिन मैं बुरी नहीं हूँ। मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, अबीहा ने उसे सीने से लगाते कहा, जबकि खावर भी मुस्कुराने लगा। वो जैसे ही अस्पताल में दाखिल हुए नफीसा बेगम इनकी तरफ आई। जुरेज अब्रिश का हाथ थामे चल रहा था, जबकि खालदा बेगम आगे चलते नफीसा बेगम से आगा जान के बारे में पूछने लगी। फूफो, मैं बाबा से मिल सकती हूँ? अब्रिश ने बेताबी से पूछा तो नफीसा बेगम ने कमरे की तरफ इशारा किया। तुम दोनों अंदर चले जाओ, उन्होंने कहा तो जुरेज उसे साथ लिए अस्पताल के उस कमरे में आ गया जहाँ आगा जान बेबसी से छत को देख रहे थे। अब्रिश जुरेज से हाथ छुड़ाते भागकर इनके सरहाने आए, जो इसकी आमद पर चौंक कर उसे देखने लगे। अब्रिश ने आंखों में आंसू लिए इनकी हालत देखी। उनका जिस्म सफ़ेद चादर से ढका हुआ था, सर पर पट्टी बंधी थी, बाजू हरकत करने से कासिर थे, जबकि वो अपने होंठों को जुम्बिश भी ना दे पा रहे थे। वो देख सकते थे, सुन सकते थे, महसूस कर सकते थे, मगर वो बोल नहीं सकते थे। लाख कोशिश के बावजूद वो हरकत नहीं कर सकते थे। अब्रिश ने उनका हाथ थामते अपने आंसुओं से बंद हटा दिए। जुरेज उसके पीछे आकर खड़ा हो गया था। ये सब क्या हो गया है पापा? वो उनकी बेबसी पर तकलीफ महसूस कर रही थी।
आगा जान उसे देखते रही। ये वही बेटी थी जिसे उन्होंने सारी ज़िंदगी धुतकारा था, मगर वो इन्हें धुतकारने नहीं आई थी, वो तो इन्हें सहारा देने आई थी। आगा जान का दिल चाहा कि वो उसे सीने से लगाकर माफ़ी मांग ले, मगर अब इनसे ये ताकत छीन ली गई थी। आप परेशान ना हो, मैं आपका बहुत ख्याल रखूंगी, आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। इनके हाथ पर थपकी देते वो इन्हें तसल्ली भी दे रही थी। आपको ज़्यादा दर्द हो रहा है? कुछ देर रोने के बाद उसने पूछा तो सुरेश ने उसे कंधों से थामा। इनका जिस्म फ़िलहाल सुन्न है, इसलिए इन्हें दर्द महसूस नहीं हो रहा, और अब आप भी रोना बंद करें वरना वो ज़्यादा परेशान होंगे। जुरेज ने उसे समझाया तो आगा जान के हाथ की पुश्त पर उसने बूसा दिया। मैंने आपकी हर ज़्यादती माफ़ कर दी बाबा, लेकिन एक जुल्म मैं चाहकर भी माफ़ नहीं कर सकूंगी। मैं पूरा हफ्ता खुद से लड़ती रही हूँ कि अब्रिश वो तुम्हारा बाप है, उसे दिल से माफ़ कर दो और यकीन करें उस दिल ने बचपन से लेकर अब तक की हर ज़्यादती मुझसे माफ़ करवा ली, मगर ज़िमल की मौत की माफ़ नहीं करवा पाया। इस मासूम की आह हम सबको लगी है और मुझ समेत आप सब उसके मुजरिम हैं। बड़े नाजों से पाला था उसे, बहुत मोहब्बत और लाड दिया था। याद है बाबा, उसके दम से घर में कितनी रौनक थी, और आपने उस पर बदकिरदारी का इल्ज़ाम लगाकर उसे मार दिया। ये आपका वाहिद जुर्म है जो मैं माफ़ नहीं कर सकी। वो इन्हें बूसा देते आंसुओं के दरमियान बोली थी, जबकि आगा जान की आंखों में भी आंसू चमकने लगे। लोग कहते हैं कि आपका हादसा मकफ़ाते अमल है। जो जुल्म आपने मेरे साथ किया ये उसकी सज़ा है, मगर ये मुझे ज़िमल की बद्दुआ लगती है। वो आपसे बहुत नाराज़ थी बाबा। एक बार मेरे कहने पर अल्लाह से माफ़ी मांग लें, क्योंकि तोहमत बहुत बड़ा गुनाह है। वो अपनी तबीयत ख़राबी के बाद बात बात पर रोने लगती थी, और आगा जान की हालत देखकर उसे ज़िमल की याद शिद्दत से आ जाने लगी थी। कमरे में दाखिल होते गज़लान के कदम साकित हुए। तुमने ठीक कहा, हम सब ज़िमल के मुजरिम हैं, लेकिन तुम शामिल नहीं हो। तुमने तो आखिरी वक्त तक इसका साथ दिया था। तुम उसकी खातिर सबसे लड़ गई थी, इसलिए ख़ुद को हमारे फहरिस्त में शामिल मत करो, बल्कि हम सब के लिए दुआ करो, क्योंकि अब हमारी हिम्मतें जवाब देने लगी हैं। हम सब में तुम्हारे जितना हौसला और सब्र नहीं है। वो बोलता चला गया। अब्रिश ने उसे देखा। वो किसी ज़माने में इसका बेहतरीन दोस्त रहा था। कैसा हौसला और कैसा सब्र। मैं ज़िंदगी में कई बार टूटी हूँ, लेकिन मुझे यकीन होता है कि एक शख्स है जो मेरी खातिर जी रहा है, जो मेरे कमज़ोर वजूद को थाम लेगा, और इसी शख्स की वजह से मैं तुम सबको बहुत बहादुर नज़र आती हूँ। उसके लहजे में जुरेज के लिए एहतराम ही एहतराम था। गज़लान ने बमुश्किल मुस्कुराते सर हिलाया। वह जुरेज को इस पर बर्तरी देना कभी नहीं भूलती थी। ठीक कहा, तुम यकीनन बहुत खुशकिस्मत हो कि तुम्हें जुरेज जैसा हमसफ़र मिला। तुम दोनों में गलतफहमी डालने की कोशिश मैंने भी बहुत की, लेकिन जुरेज का तुम पर एतबार मुझे हमेशा हरा गया। मुझे मेरी गलतियों के लिए माफ़ कर दो। मैं नहीं चाहता कि मैं भी आगा जान की तरह अल्लाह की पकड़ में आ जाऊँ। वो वाकई डरा हुआ था। जुरेज ने आगे बढ़ते इसके कंधे पर हाथ रखा। जो हुआ सो हुआ, मगर आप मेरी बीवी से दूर रहो। नरम मगर दो टोक अंदाज में कहते वो मुस्कुराया तो गज़लान अब्रिश पर एक निगाह डालते बाहर निकल गया। चलें अब्रिश, आगा जान को अब आराम की ज़रूरत है। वो अब्रिश की तरफ पलटा तो अब्रिश ने आगा जान के चेहरे से उनके आंसू साफ किए। आपकी बेटी हमेशा आपके साथ रहेगी, इसलिए रोकर मुझे कमज़ोर मत करें। वो बोली तो आगा जान ने कुछ कहने की कोशिश की, मगर अल्फाज कहाँ निकलते थे। वो बेचारगी से उसे तकते रहे और वो जुरेज के साथ कमरे से बाहर निकल गई। इनका दिल मलाल से भर गया था। ये थी वो बेटी जिससे उन्होंने जायदाद की जिद लगाई थी, और यही बेटी इन्हें माफ़ करते अपने साथ का यकीन दिलाने आई थी। इनका दिल चाहा कि इनकी जान निकल जाए, मगर किस्मत ने इन्हें माजूरी की ज़िंदगी देते इनके लिए तवील सज़ा चुन ली थी। शादी की तारीख तय होने के बाद आदम पहली बार ताबीर को लेकर बाहर आया था। ताबीर की ज़िद पर उसकी अम्मी से इजाज़त लेते वो उससे आज रात आइसक्रीम खिलाने निकला था, मगर पूरा रास्ता ताबीर की फरमाइशें सुनते गुजर गई। यार, तुम्हारी लिस्ट तो लंबी होती जा रही है। मुझे तुमसे शादी करनी है या इन सब चीज़ों से? ठंडी हवा उसके जिस्म के आर पार हो रही थी और वह आइसक्रीम खाने की बजाय ताबीर को देख रहा था। तुमसे ही करनी है, मगर मेरे कुछ छोटे छोटे ख्वाब हैं जो मैं पूरे करना चाहती हूँ। वो मज़े से आइसक्रीम खाते बोली तो आदम ने उसे आंखें दिखाईं। छोटे छोटे ख्वाब? ताबीर, तुम बैठे बैठे मुझे 50 लाख रुपए की फहरिस्त सुना चुकी हो। मैं गरीब आदमी हूँ, कुछ तो रहम करो। आदम ने उसके सामने हाथ जोड़े तो वो हंस दी। तुमने मुझे 4 साल रुलाया, ये उसकी सज़ा है।
اس لیے شرافت سے مجھے میرے پسند کی شاپنگ کرواؤ، ورنہ میں شادی سے انکار کر دوں گی۔ وہ دھونس جماتے بولی تو آدم نے کانوں کو ہاتھ لگایا۔ توبہ ہے لڑکی، تم تو کاٹ کھانے کو دوڑ رہی ہو۔ اچھا ٹھیک ہے، میں یہ سب دلا دوں گا، لیکن فی الحال ہمیں اس وقت کو بحث پر ضائع کرنے کی بجائے یادگار بنانا چاہیے۔ وہ دیکھو چاند کتنا خوبصورت لگ رہا ہے۔ وہ آئس کریم پارلر میں بیٹھا آسمان پر چمکتا چاند دیکھ رہا تھا جو آج پورا روشن تھا۔ ان کے ساتھ والی میز خالی تھی اور کچھ دور آخری میز پر دو لڑکیاں بیٹھی تھی۔ تابیر نے ان کی نظروں کے تعاقب میں چاند دیکھا۔ ہاں، بے حد حسین ہے۔ تمہیں پتہ ہے میں نے چاند پر کئی تحریریں لکھی ہیں اور ہر تحریر کے آخر میں تمہارا نام لکھا، کیونکہ میرا چاند تو تم ہو، تمہیں میری زندگی کو روشن و خوبصورت بناتے ہو۔ وہ بھی محبت سے کہتے آدم کی آنکھوں میں دیکھنے لگی تو وہ شرارت سے مسکرایا۔ ایک تو تم لکھاری لوگ نا چاند کا پیچھا کبھی نہیں چھوڑتے۔ وہ نامحسوس انداز میں اس کا ہاتھ تھامتے بولا تو تعبیر نے اس کے ہاتھ پر چبت لگاتے پیچھے کیا۔ مصنف اور چاند کا تعلق ایسا ہی ہے جیسے کسی عاشق کا معشوق سے۔ چاند کے بغیر ہر منظر ادھورا لگتا ہے۔ محبت کرنے والے اداس ہوں تو چاند کو گرہن زدہ لکھا جاتا ہے، محبت کرنے والے خوش ہوں تو چاند کو روشن لکھا جاتا ہے۔ چاند رومانوی مناظر کا مرکزی کردار ہے اور علم کی کہانی میں چاند بھی روتا ہے، لیکن تم یہ تعلق نہیں سمجھ سکتے کیونکہ تم مصنف نہیں ہو۔ وہ بے خودی میں کہتے مسکراتی رہی، جبکہ آدم اسے بغور سنتے اپنی ٹھوڑی پر ہاتھ رکھ کر اسے دیکھ رہا تھا۔ مصنف نہیں ہوں لیکن انسان تو ہوں، اور انسان ہونے کے ناطے چاند مجھے بھی پرکشش لگتا ہے، لیکن تم سے کم۔ وہ اس کے چہرے پر سے نظریں نہیں ہٹا پا رہا تھا۔ وہ چہرہ جھکا کر مسکرائی۔ محبت کی کشش ہر چیز پر بھاری ہوتی ہے، ورنہ 4 سال کی دوری کے بعد ہمارے دل یوں نہ ملے ہوتے۔ مجھے میرے صبر کا پھل تمہارے ساتھ کی صورت میں ملا ہے، اور میں اللہ کی بہت شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے تم سے ملوا دیا، ورنہ میں شاید غم سے مر جاتی۔ وہ پرجوشی سے اپنی خوشی کا اظہار کر رہی تھی۔ آدم نے اسے گھورا۔ اور تمہیں کیا لگتا ہے میں تمہیں اتنی آسانی سے مرنے دیتا؟ ہاں، مجھ سے غلطی ہوئی، مگر میں اس وقت بے بس تھا۔ لیکن اب تو میری امی کا شوہر بھی ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ کچھ دن پہلے ہی اس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اور زندگی میں پہلی بار میں زریز کے ساتھ نہیں ہوں۔ آغا جان کا ذکر کرتے اس کے لہجے میں نفرت گھل گئی۔ ویسے ابرش آپی بھی عجیب ہی ہیں، اتنا کچھ سہنے کے بعد اپنے باپ کو معاف کر دیا۔ اگر میں ان کی جگہ ہوتی تو ساری زندگی منہ پھیر کر رکھتی۔ وہ بھی ابرش کے فیصلے پر حیران تھی۔ فضول مت بولو، اور خون کے رشتے ایسے ہی ہوتے ہیں، لاکھ بدگمانیوں کے باوجود اپنا اثر نہیں کھوتے۔ اور ابرش بھابی تو شروع سے ہی اعلیٰ ظرف ہے، اور میں ایسے ہی تو ان کی تعریفیں نہیں کرتا رہتا۔ وہ آئس کریم ختم کرتے اس کے فارغ ہونے کا انتظار کر رہا تھا۔ ہاں، لیکن میں ان کے جیسی نہیں ہو سکتی۔ یہ کیا بات ہوئی کہ ساری عمر زیادتیاں سہتے رہو اور آخر میں معاف کر دو؟ وہ اب بھی ابرش سے متفق نہیں تھی۔ یہ باتیں تمہیں سمجھ میں نہیں آئیں گی، اس لیے اٹھ جاؤ ورنہ تمہاری امی نے مجھے پوری رات باتیں سنانی ہیں۔ وہ بات کا رخ موڑتے کھڑا ہوا تو تعبیر بھی اس کے ساتھ چل دی۔ ہائے، مجھے یقین کیوں نہیں آتا کہ یہ پولیس والا میرا شوہر بننے والا ہے۔ سڑک پر پہنچ کر تعبیر نے اس کے گال کھینچتے کہا تو وہ اس کی بچکانہ حرکت پر ہنسنے لگا۔ تم کبھی بڑی نہیں ہو سکتی۔ اس نے گاڑی کا دروازہ کھولا تو تعبیر اندر بیٹھ گئی۔ ہر انسان اپنی محبوب ترین ہستی کے سامنے بچہ بن جاتا ہے۔ وہ محبت ہی کیا جو آپ کے اندر کے بچے کو زندہ نہ کر دے؟ وہ بولی جبکہ آدم نے زور سے گاڑی کا دروازہ بند کیا، زور سے دروازہ بند کیا۔ بس کر دو ڈائیلاگز، وہ کہہ کر دوسری طرف آیا جبکہ تعبیر نے منہ پھیرتے اپنی ناراضگی کا بھرپور احساس کیا۔ نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا جب ابیہا کو کسی کی سسکیوں نے بیدار کیا۔ اس نے بے اختیار اپنی آنکھیں کھول کر بیڈ پر لیٹے احمد کو دیکھا جو ٹانگیں لپیٹے رو رہا تھا۔ وہ صوفے سے اٹھ کر بتی روشن کرتے اس کے پاس آئی۔ کیا ہوا ہے بچے؟ ایسے کیوں رو رہے ہو؟ وہ اس کے رونے پر پریشان ہوئی تھی۔ ڈر لگ رہا ہے، ڈیڈ کے پاس جانا ہے، وہ مشکل سے بول پایا۔ ابیہا نے بٹھاتے اس کا چہرہ صاف کیا۔ ڈر کیوں لگ رہا ہے؟ میں ہوں نا تمہارے پاس۔ وہ اس کا چہرہ تھامتے بولی لیکن وہ بدستور روتا رہا۔ مجھے آپ کے ہوتے ہوئے بھی ڈر لگ رہا ہے۔ مجھے میرے ڈیڈ کے پاس چھوڑ آئیں، وہ گھر ہوتے تھے تو مجھے ڈر نہیں لگتا تھا، یا مجھے میری ممی کے پاس چھوڑ دیں، میں بھی جیل میں رہ لوں گا۔ مجھے آپ اچھی نہیں لگتی، مجھے ممی اور ڈیڈ کے علاوہ کوئی اچھا نہیں لگتا۔ وہ اپنے اندر کئی جنگیں لڑ رہا تھا،
ابیہ کی آنکھیں بھیگنے لگی۔ اس نے احمد کو خود میں بھیجتے اس کے چہرے پر پیار کیا۔ میں آپ کی دوست ہوں اور دوست تو اچھے ہوتے ہیں نا۔ دیکھو، میں نے تو آپ کے آرام کے لیے صوفے پر سوئی تھی، لیکن اب میں آپ کے پاس سوؤں گی۔ آپ مجھے حق کر کے سو جانا، پھر آپ کو ڈر نہیں لگے گا۔ وہ اپنی وسعت سے بڑھ کر اس کی دیکھ بھال کر رہی تھی، مگر وہ اس سے مانوس نہیں ہو پا رہا تھا۔ نہیں، مجھے آپ کے ساتھ نہیں سونا، مجھے میری ممی کے پاس جانا ہے۔ وہ کب آئیں گی؟ کہیں وہ بھی ڈیڈ کی طرح مر تو نہیں گئیں؟ اس نے خوفزدہ لہجے میں پوچھا، جبکہ باہر چمکتے چاند کو اس میں دوسرا زریز نظر آنے لگا، ڈرا سہما سا، خوفزدہ سا۔ نہیں، وہ زندہ ہیں اور بہت جلد تم سے ملنے بھی آئیں گے، لیکن اچھے بچے ایسے روتے نہیں ہیں۔ اور آپ تو اسٹرانگ بوائے ہو نا، جو اسٹرانگ ہوتے ہیں وہ روتے نہیں ہیں، وہ اپنا غم اندر ہی رکھتے ہیں اور سب کے سامنے سمندر کی طرح پرسکون رہتے ہیں۔ یہ رونا دھونا اور چیخنا چلانا تو کمزور لوگوں کا کام ہے، مضبوط لوگ خاموشی سے سب سہتے ہیں اور مسکراتے رہتے ہیں۔ چلو شاباش، اسمائل کرو، وہ اسے سمجھا رہی تھی، اور یہ وہ بات تھی جو احمد نے 9 سال کی عمر میں اپنے حافظے میں محفوظ کر لی تھی۔ وہ سجاول شاہ کا بیٹا تھا، کمزوری تو اسے ویسے بھی نفرت تھی۔ وہ اپنے آنسو روکتے مسکرایا۔ گڈ بوائے، اب لیٹ جاؤ۔ وہ اس کے پاس ہی لیٹ گئی تو احمد نے اپنی آنکھیں رگڑیں اور رخ موڑ کر دروازے کو دیکھنے لگا۔ آئی مس یو ڈیڈ۔ وہ خاموشی سے آنسو اپنے اندر اڈیل رہا تھا، جبکہ ابیہ بھی اپنے آنسو تکیے میں جذب کرتے اس کی پشت دیکھتی رہی۔